ایک نوجوان میرے پاس آیا کہا جی میری بیوی سے لڑائی ہوتی مجھے کوئی تعویذ دو. میں نے کہا بیویوں پہ تعویذ اثر ہی نہیں کرتا. کہنے کا کیا کروں؟ میں نے کہا ایک عمل بتاتا ہوں, سنت عمل, کہ ایک دو لک میں اپنے ہاتھ سے بیوی کو کھلا دیا کرو. کہنے لگا اس سے کیا ہوگا؟ میں نے کہا تو تم دیکھو گے پھر میں پوچھوں گا تم سے کیا ہوگا. میں نے کہا یہ سنت عمل ہے, اس سے محبت بڑھے گی. کوئی 8-10 دن گزرے تو اس کا فون ویسے آ گیا حال احوال پوچھنے میرا, تو مجھے اپنی بات یاد آ گئی. میں نے کہا میری بات پہ عمل کیا تھا؟ کہنے لگا نہیں. میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگا شرم آتی. میں نے کہا لڑتے ہوئے شرم نہیں آتی, کبھی کوئی کمزور سے بھی لڑتا, عورت تو بیچاری کمزور ہے. چلو یہاں کی عورتیں طاقتور ہیں, سنا ہے کہ بڑی شیرنیاں ہیں اور ان کے خامد سارے بکری یہ شیر ہیں, الٹا ہی کام ہے. یہاں عورتیں شیر ہیں, خامد بکریاں ہیں. چلو بھائی تم مہربانی کر کے اپنے خامدوں کو عزت دو, اور ان سے کہتا ہوں اپنی بیویوں کو عزت دو, محبت سے رہو. تو میں نے کہا بے وقوف, کبھی کمزور کے ساتھ بھی کوئی لڑتا ہے؟ اس میں تمہیں شرم نہیں آتی اور اس میں شرم آتی ہے, سنت. میں نے کہا چل کر اور مجھے بتا. کوئی 2 گھنٹے بعد اس کا فون آیا, کہ مولانا دوپہر کا کھانا تھا, میں نے اپنی بیوی کے منہ میں لقمہ جو دیا نا تو اس کا منہ وہیں کھلا رہ گیا. وہ کہنے لگی تو نے خود تو کیا نہیں, کسی نے تجھے بتایا ہے؟ کس نے بتایا؟ تو بتا, تیرے اندر یہ ظرف نہیں ہے, تمہیں یہ سبق کس نے پڑھا ہے؟ اس نے کہا مجھے یہ سبق مولوی طارق جمیل نے پڑھا ہے. تو کہنے لگا میری بیوی نے ایسے اپنی جھولی اٹھا لی اور کہا مولوی طارق جمیل اللہ اس کے بچوں کو سلامت رکھے.